بسم الله الرحمن الرحيم. ہمارے پاس انڈین تقریباً 70 لاکھ کی اوڈی اے فو ہے، برینڈ نیو، 1.5 سال سے اعلان ہو رہا ہے تو میں استعمال بھی کرتا ہوں۔ ہم نے یہ اعلان کیا کہ ایک آیت دکھا دو وسیلہ حرام ہے اور یہ گاڑی لے کے جاؤ۔ اللہ کا اہل سنت والجماعت پہ یہ فضل ہے کہ توبہ ہمارے نصیب میں ہے، ان کو توبہ کی اللہ نے توفیق نہیں دی، ان کا تو معاملہ یہ ہے ختم اللہ علی قلوبہم وعلا سمعہم وعلا بصارہم غشاوۃ ولہم عذاب عظیم۔ اللہ فرماتا ہے ہم نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی، مہر لگ گئی ان کے کانوں پر، ان کے کانوں پر پردے ڈلے ہوئے، حق سنتے نہیں، آنکھوں پہ گھٹا ٹوب اندھیرا ہے کہ حق دکھتا نہیں۔ وسیلہ لینے پر تو آئے تھے، تو جواب نہیں دے پائے، کہا کہ میں آپ کو ای میل کے ذریعے جواب دوں گا۔ 4.5 سال ہو گئے، ابھی تک کوئی جواب نہیں آیا اور نہ ہی قیامت تک کوئی جواب آئے گا۔ اور ہم نے پہلے بھی یہاں چیتا کیمپ میں کہا ہے، بمبئی میں بھی کہا ہے، کیرلا میں بھی کہا ہے، اب بھی کہہ دیتے ہیں۔ یہاں کوئی ذاکر نائک کا ماننے والا ہو تو برائے مہربانی اس سے یہ آپ ریکویسٹ کریں کہ حافظ احسان کے سوال کا جواب دے دیں۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں اور پوری دنیا وہابیت کو بڑی ذمہ داری کے ساتھ چیلنج کر رہا ہوں، رب محمد کی قسم، شرک کی تم ایک تعریف کر کے دکھاؤ، اسی تعریف سے اگر تمہیں مشرک نہ ثابت کر دیا تو خدا کی قسم میں مائک پہ آنا چھوڑ دوں گا۔ صاحبي